السلام علیکم ویورز، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ پھر سے خوش آمدید ایک اور پیاری ویڈیو میں۔ ویڈیو اینڈ تک لازمی دیکھیے گا، اور ہاں، ڈونٹ فرگیٹ سبسکرائب مائی چینل، مسٹ بی ٹرن آن بیل آئیکن اینڈ آلسو نوٹیفیکیشنس، لائک شیئر اینڈ کمنٹس۔ سو لیٹس گیٹ اسٹارٹڈ۔ Thank you.